اب نیو کرکٹ سے کس کو پیار نہیں ہے، اب نیو کرکٹ سے کس کو پیار نہیں ہے، کوئی کھلاڑی بے روزگار نہیں ہے، کوئی کھلاڑی بے روزگار نہیں ہے۔ میچ میں چھٹی کے دن ہی دیکھ سکوں گا، میچ میں چھٹی کے دن ہی دیکھ سکوں گا، یار کیوں اتوار بار بار نہیں ہے، یار کیوں اتوار بار بار نہیں ہے۔ میچ تو دیکھا بہانہ درد ہے سر میں، میچ تو دیکھا بہانہ درد ہے سر میں، اپنی وہ غلطی پہ شرمسار نہیں ہے، اپنی وہ غلطی پہ شرمسار نہیں ہے۔ دل کہے میں چوکے چھکے دیکھ لوں جا کر، دل کہے میں چوکے چھکے دیکھ لوں جا کر، مہنگی ٹکٹ اور پیسہ یار نہیں ہے، مہنگی ٹکٹ اور پیسہ یار نہیں ہے۔ کھیل مرض ہے یہ ایسا جس کو لگا ہے، کھیل مرض ہے یہ ایسا جس کو لگا ہے، جائے اتر ایسا یہ بخار نہیں ہے، جائے اتر ایسا یہ بخار نہیں ہے۔ قدر کھو دیتا ہے روز پڑھنے یہ جانا، قدر کھو دیتا ہے روز پڑھنے یہ جانا، اس لیے اسکول سے پیار نہیں ہے، اس لیے اسکول سے پیار نہیں ہے۔ ہر کوئی بیزی ہے میچ دیکھنے گھر میں، ہر کوئی بیزی ہے میچ دیکھنے گھر میں، ایک میں جسے یہ بھی اختیار نہیں ہے، ایک میں جسے یہ بھی اختیار نہیں ہے۔ گھر پہ نہیں امی سوچا میچ میں دیکھوں، گھر پہ نہیں امی سوچا میچ میں دیکھوں، سلسلہ بجلی کا برقرار نہیں ہے، سلسلہ بجلی کا برقرار نہیں ہے۔ مارے نہیں کیوں چھکے تو بولے یہ لالا، مارے نہیں کیوں چھکے تو بولے یہ لالا، اصل میں نسوار آج یار نہیں ہے، اصل میں نسوار آج یار نہیں ہے۔